अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे और स्पेशली STT अभ्यर्थी जो हैं, चाहे वो TGT के हों या PGT के हों, उनके लिए आज ये 100 सवालों का सेट है। क्योंकि हम सब जानते हैं कि स्टेट का जो एग्ज़ाम होता है वो 150 सवालों पर मबनी होता है। उसमें 100 नंबर आपका सब्जेक्ट विशेष का होता है, उसके अलावा 50 नंबर जो है आपका वो टीचिंग एप्टीट्यूड वगैरह और दीगर चीज़ें उसमें होती हैं। ठीक है, तो 100 नंबर उर्दू के लिए स्पेशली, चाहे आप TGT के हों या PGT के हों, दोनों के लिए ख़ास होने वाला है। ज़ुबान व अदब और क़वायद के ये 100 सवालात पर मबनी ये सेट है। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। ठीक है, दूसरी बात यह है कि आप उसकी चिंता कतई ना करें कि एकल परीक्षा होगी। BPSC वालों के लिए मैं कह रहा हूँ, स्पेशली एकल परीक्षा होगी या फिर जो है मेंस भी होगा, निगेटिव मार्किंग भी होगा। हालांकि ये गलत हुआ है, नहीं होना चाहिए था, हम सब इसके ख़िलाफ़ हैं, विरोध में हैं। लेकिन जो भी होगा, जैसा भी होगा, देखा जाएगा। फ़िलहाल जो हम कर सकते हैं वो करें और आगे की बात आगे के आने वाले वक्त के लिए छोड़ दीजिए। जो अभी आप कर सकते हैं वो दिल लगा करके कीजिए, आगे बढ़िए। इंशाअल्लाह ताला आपके हक़ में रिज़ल्ट ज़रूर होगा। तो बहुत ही शॉर्ट में हम जवाब देंगे, चूँकि ये सारे सवालात इससे पहले के जो हमारे वीडियोज़ हैं उसमें भी मैंने इस तरह के सवालात के जवाबात तफसीली हमने दिए हैं। यहाँ कोशिश करूँगा कि बस वन लाइनर जवाब देते हुए आगे बढ़ेंगे। ठीक है, ताकि 100 सवालात तेज़ी के साथ, आसानी के साथ आप हल कर सकें। ठीक, और PDF के लिए चिंता ना करें। PDF आपको हमारे व्हाट्सएप अकाउंट जो है उससे जुड़ जाइएगा और उससे ज्वाइन कर लेंगे, जुड़ जाएंगे तो आपको वहाँ PDF प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो रुखसाना एकेडमी के इस चैनल पर आपका स्वागत है, इस्तकबाल है, खैर मकदम है। तो शुरू करते हैं। पहला सवाल, बामाना अल्फाज का मजमूआ जिसे पढ़कर या सुनकर पूरी बात समझ में आ जाए, कवायद में क्या कहलाता है? भाई जाहिर सी बात है, वो जुमला कहलाता है ना। जीम हो जाएगा इसका। ठीक, माने के एतबार से लफ्ज़ की कितनी किस्में होती है? 2 किस्में होती है भाई। लफ्ज़ की कितनी किस्में होती है? 2 किस्में होती है। ठीक, ऐसा बामाना लफ्ज़ जो अकेला अपने पूरा माना दे और जिसमें कोई ज़माना ना पाया जाए, उसे कवायद की ज़ुबान में क्या कहते हैं? उसे इस्म कहते हैं। वो लफ्ज़ जो अपने असल माने के बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल हो और दोनों में तशबीह का ताल्लुक़ हो, उसे क्या कहा जाता है? उसे इस्तिआरा कहा जाता है। ठीक है, बनावट या साख्त के लिहाज से इस्म की कुल कितनी किस्में होती है? तो 3 किस्में होती है, बताया था जामिद मज़हर मुश्तक़। वो इसमें जो किसी ख़ास शख्स, जगह, चीज़ का नाम हो, कवायद में क्या कहलाता है? तो वो इसमें मारिफ़ा कहलाता है। ठीक है, वो इसमें जो किसी मस्दर से बना हो और उसे दीगर अल्फाज निकलते हों, उसे क्या कहते हैं? तो उसे मुश्तक़ कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे मुश्तक़ कहते हैं। इल्म बयान की इस्तिलाह में जब किसी चीज़ को किसी दूसरी चीज़ के मानिंद करार दिया जाए तो उसे क्या कहते हैं? उसे तशबीह कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे तशबीह कहते हैं। बिल्कुल फास्ट में करेंगे, रिवीजन है ये, है ना। वो इसमें जो किसी शख्स या जगह की सिफत या हालत को ज़ाहिर करे, कवायद में उसे क्या कहते हैं? उसे इसमें सिफत कहते हैं। ठीक है, वो कलीमा जो किसी काम के करने या होने को तीनों ज़मानों में से किसी एक ज़माने के ताल्लुक़ से ज़ाहिर करे, उसे क्या कहते हैं? उसे फ़ेल कहते हैं। ज़माना आ गया मतलब फ़ेल। ठीक है, उर्दू ज़ुबान का पहला साहिब दीवान शायर कौन तस्लीम किया जाता है? तो कुली कुतुब शाह तस्लीम किया जाता है। शुमाल हिंद में उर्दू शायरी का बाबा आदम किसे कहा जाता है? तो वली दक्कनी को कहा जाता है ना। ये अदब के सवालात हैं। उर्दू की पहली दास्तान सबरस के मुसन्निफ़ कौन है? तो मुल्ला वजी साहब है। कहाँ है मुल्ला वजी? जी, मुल्ला वजी साहब है। पट पट जवाब दीजिए एकदम फटाफट। दास्तान बागो बहार फोर्ट विलियम कॉलेज में किसकी फरमाइश पर लिखी गई थी? तो जॉन गिल्क्रिस्ट की फरमाइश पर लिखी गई थी, है ना, डॉक्टर जॉन गिल्क्रिस्ट। उर्दू का पहला नावल मिरातुल उरूस किसकी तसनीफ़ है? ये नज़ीर अहमद, है ना, नज़ीर अहमद साहब। ये पहला गलत है, क्योंकि पहला नावल तो कुछ और है ना, नसीर और खदीजा। तो उर्दू नावल जो है मिरातुल उरूस, नज़ीर अहमद साहब। ठीक है, उर्दू तनक़ीद की पहली बाज़ाब्ता किताब मुक़द्दमा शेर व शायरी किसकी तहरीर है? तो हम सब जानते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन हाली साहब की तहरीर है ये। आब हयात उर्दू अदब की तारीख़ और शुअरा का तज़किरा है, उसके मुसन्निफ़ कौन है? तो मोहम्मद हुसैन आदाज साहब है ना। अदब के सवालात हैं, आसान भी है, नहीं आता है तो मुश्किल भी है। मसनवी शहरुल बयान का शुमार उर्दू के शाहकार मसनियों में होता है, उसके खालिक कौन है? तो मीर हसन साहब उनके खालिक हैं। मसनवी गुलजार नसीम किसकी मशहूर तरीन तख्लीक है? तो दयाशंकर नसीम की है ना, दयाशंकर नसीम कोल, है ना। खुदाए सुखन किस अजीम उर्दू शायर का लक़ब है? तो मीर तकी मीर का है। मरसिया निगारी के लिए उर्दू अदब में सबसे मुमताज़ नाम कौन सा है? तो मीरानीज़ भी है, दबीर भी है,
تو ایک سے زیادہ ہو جائے گا. اچھا اے بی سی ڈی مان لیجیے اس کو ایک سے زیادہ. اردو کا پہلا افسانوی مجموعہ سوز وطن کس کی تخلیق ہے؟ تو منشی پریم چند صاحب کی تخلیق ہے، جس کو 1908 میں ضبط کر کے جلا دیا گیا تھا. ٹھیک ہے. ترقی پسند تحریک کا پہلا کل ہند اجلاس کس شہر میں ہوا؟ تو لکھنؤ میں ہوا تھا 1936 میں، جس کی صدارت کس نے کی تھی بھائی؟ منشی پریم چند صاحب نے کی تھی. اور تاریخی جملہ کیا تھا کہ ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا. جی ترقی پسند تحریک کے پہلے اجلاس کی صدارت کس نے کی تھی؟ تو ابھی پڑھا آپ نے، منشی پریم چند صاحب نے کی تھی. خطوط کا مجموعہ اردو معلیٰ کس کے خطوط پر مشتمل ہے؟ تو غالب صاحب کیا ہے بھائی؟ یہ پہلا خطوط کا مجموعہ ہے، مرزا غالب صاحب کا ہے. یہ دوسرا ہے، پہلا کیا ہے؟ عود ہندی کے نام سے. ٹھیک ہے، اور یا پھر عود ہندی. غبار خاطر کے خطوط مولانا ابوالکلام آزاد نے کس دوران تحریر کی ہے؟ یہ قلعہ احمد نگر کے جیل میں تحریر کی انہوں نے. حبیب خان شیروانی کے نام انہوں نے خط لکھے، صدیق محترم انہی کو انہوں نے کہا ہے. ٹھیک ہے. ڈرامہ انارکلی کے ڈرامہ نگار کون ہے؟ تو امتیاز علی تاج صاحب ان کے خالق ہیں. اردو زبان کا پہلا اخبار کون سا تسلیم کیا جاتا ہے؟ تو جامع جہاں نما، یہ اردو کا پہلا اخبار تسلیم کیا جاتا ہے. الہلال کے بانی اور مدیر کون تھے؟ تو مولانا ابوالکلام آزاد تھے، 1912 میں کلکتہ سے نکالتے تھے، ہے نا. سائنٹیفک سوسائٹی کس نے قائم کی تھی؟ تو حسین احمد خان نے قائم کی تھی. اردو میں قصیدہ نگاری کا امام کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو مرزا محمد رفیع سودا کو کہا جاتا ہے. ہجو گوئی کے لیے کون سا شاعر سب سے زیادہ مشہور ہے؟ تو سودا صاحب ہی مشہور ہے نا، مرزا محمد رفیع سودا. اردو کا پہلا تذکرہ نکات الشعراء کس کی تصنیف ہے؟ تو میر تقی میر صاحب کی ہے. ٹھیک ہے. تذکرہ نکات الشعراء کس زبان میں لکھا گیا؟ تو فارسی زبان میں لکھا گیا. اردو کا پہلا مطبوعہ دیوان کس شاعر کا ہے؟ تو ولید اکنی کا مطبوعہ، یعنی طباعت شدہ، پبلشڈ، ہے نا. علامہ اقبال کی پہلی اردو نظم کون سی ہے؟ تو ہمالہ ہے، جو مخزن میں شائع ہوئی تھی، پڑھا ہے آپ نے. علامہ اقبال کا پہلا اردو شعری مجموعہ کون سا ہے؟ تو بانگ درا ہے نا. علامہ اقبال کی وہ کتاب کون سی ہے جو نصف اردو اور نصف فارسی میں ہے؟ تو جیسے نصف لگ گیا تو ارمغان حجاز ہے، ارمغان حجاز. ناول گودان کے مصنف کون ہے؟ تو پریم چند صاحب ہے. شاہکار ناول آنگن کس کی تصنیف ہے؟ تو خدیجہ مستور کی ہے، جس نے انہوں نے پارٹیشن کو بیان کیا ہے، ہندوستان اور پاکستان کے تقسیم کو انہوں نے بیان کیا ہے. ان تخلیق ہے تو کیا ہو گیا؟ آگ کا دریا. یہ دیکھیے یہ غلط ٹائپ میں ہے، قرۃ العین ایسے ہوگا، چھوٹی تا گولتا. تو یہ کن کی تخلیق ہے بھائی؟ تو قرۃ العین حیدر صاحبہ کا ہے، یعنی سجاد ظہیر حضرت ظلم کی بیٹی کا ہے. اور یہ بہت ہی زبردست ناول رہا اپنے زمانے میں، اور کہہ لیجئے کہ یہ بین بھی ہوا پاکستان میں ان کے کچھ سطور کو لے کر کے لاسٹ کے. افسانہ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے مصنف کون ہے؟ تو بھائی سعد حسن منٹو صاحب افسانہ ٹوبہ ٹیک سنگھ. ٹھیک ہے. افسانہ کفن کس کا تحریر کردہ شاہکار افسانہ ہے؟ تو پریم چند صاحب کا ہے. اچھا منشی پریم چند صاحب کا اصل نام بتائیے گا؟ دھن پت رائے، ہے نا. اردو کا پہلا افسانہ دنیا کا سب سے انمول رتن کس سن میں شائع ہوا؟ تو 1908 میں یہ شائع ہوا تھا. ٹھیک ہے. افسانوی مجموعہ انگارے کب شائع ہوا؟ 1932 میں. یہ بھی کن کا ہے؟ پریم چند صاحب کا ہی ہے. جی. طنز و مزاح کا مشہور کردار کھوجی کس ناول میں پایا جاتا ہے؟ تو فسانہ آزاد میں پایا جاتا ہے. کھوجی غلط لکھا ہوا، کھو یہ والا ہوگا، ہے نا. سمجھ لیجیے، باقی آپ کی اردو اچھی ہوگی، ٹائپنگ ایرر آپ سمجھ جائیے گا. اگر کچھ ایسا نظر آیا تو سمجھ جائیے گا ٹائپنگ ایرر ہے. ٹھیک ہے نا بھائی. ناول فسانہ آزاد کے مصنف کون ہے بھائی؟ پنڈت اتنا سرشار صاحب. جی. امراؤ جان کے تخلیق کار کون ہے؟ مرزا ہادی رسوا صاحب. ناول ہے یہ امراؤ جان ادا. اردو کا باقاعدہ پہلا انشائیہ نگار کسے تسلیم کیا جاتا ہے؟ سر سید احمد خان صاحب کو تسلیم کیا جاتا ہے. خاکہ نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی کچھ میری زبانی کس کی تحریر ہے؟ تو مرزا فرحت اللہ صاحب کی ہے، اپنے استاذ کی، ہے نا. اردو کا بابائے اردو کی شخصیت کو کہا جاتا ہے؟ مولوی عبدالحق صاحب کو، جو ان کے شاگردوں نے ان کو کہا تھا. انجمن ترقی اردو کی بنیاد کس نے رکھی یا اس کی سرپرستی کی؟ تو مولوی عبدالحق صاحب نے اس کی سرپرستی کی. حیات جاوید کس کی سوانح عمری ہے؟ تو سر سید احمد خان کی. لکھی کس نے ہے؟ الطاف حسن حالی صاحب نے. سوانح حیات جاوید کے مصنف کون ہے؟ آگے الطاف حسن حالی صاحب. سوانح یادگار غالب کے مصنف کون ہے؟ تو الطاف حسن حالی صاحب ہے. شعر العجم کتنی جلدوں پر مشتمل ہے؟ تو 5 جلدوں پر ہے. کتنی جلدوں پر ہے؟ 5 جلدوں پر. اچھا یہ کتاب کن کی ہے؟ تو علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے.
شعر العجم کے کس جلد میں شعر و شاعری کی حقیقت اور اصول پر بحث کی گئی ہے؟ جلد پنجم میں بحث کی گئی ہے اس پر. دو سوال آسان تھے، تھوڑا سا مشکل کر دیا کہ بھائی شعر العجم کی کس جلد میں شعر و شاعری. تو ایسے ہی ہوتا ہے، ایزی ٹو ماڈریٹ جو مطلب کہہ لیجئے کہ اہلیتی امتحان ہوتے ہیں اس کے سوالات اسی طریقے ہوتے ہیں، زیادہ مشکل بھی نہیں ہوتے، بہت آسان بھی نہیں ہوتے. موازنہ انیس و دبیر کی معروف تنقیدی کتاب کن کی؟ بھائی شبلی نعمانی صاحب کی. کن کی؟ علامہ شبلی نعمانی کی. اچھی کتاب ہے. اردو میں سوانح نگاری کی بنیاد کس نے رکھی؟ تو الطاف حسین حالی صاحب نے اس کی بنیاد رکھی، اس کے موجد کہے جاتے ہیں. پنجاب میں اردو کا نظریہ کس کا ہے؟ تو حافظ محمود خان شیروانی صاحب کا نظریہ ہے، شیرانی ہے. مقدمہ تاریخ اردو زبان کس ماہر لسانیات کی مایہ ناز کتاب ہے؟ تو ڈاکٹر مسعود حسین خان صاحب کی یہ مایہ ناز کتاب ہے. مسعود حسین خان کے مطابق اردو کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو نواح دہلی دوآبہ میں ہوئی ہے نا، دلی کے گرد و نواح میں ہوئی. اردو کی لسانی تشکیل کس کی کتاب ہے؟ مرزا خلیل احمد بیگ صاحب کی ہے، یہ ان کی لسانی تشکیل کی کتاب ہے. اردو کی پیدائش برج بھاشا سے ہوئی ہے، جی محمد حسین آزاد صاحب کہتے ہیں. ٹھیک ہے. سندھ میں اردو کی پیدائش کا نظریہ کس نے دیا؟ تو سید سلیمان ندوی صاحب نے اس کا نظریہ دیا. اسم کے بدلے استعمال ہونے والے لفظ کو قواعد میں کیا کہتے ہیں؟ بھائی ضمیر کہتے ہیں، ہے نا. وہ اسم جس میں کسی کام کے کرنے والے کا نام پایا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے اسم فاعل کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اسے اسم فاعل کہتے ہیں. وہ اسم جس پر کوئی کام واقع ہوا ہو اسے کیا کہا جاتا ہے؟ تو اسے اسم مفعول کہا جاتا ہے. کسی ہتھیار یا اوزار کا نام ظاہر کرنے والے اسم کو کیا کہتے ہیں؟ تو اسم آلہ کہتے ہیں. نام ہتھیار، نام آتے ہی آپ کے ذہن میں پٹ سے آپ جواب دے دیجیے گا. وہ اسم جو کسی جگہ یا وقت کو ظاہر کرے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے اسم ظرف کہتے ہیں. ظرف زمان ہے، ظرف مکان ہے، دیکھ لیجیے گا. اسم ظرف کی کتنی قسمیں ہیں؟ تو دو قسمیں ہیں بھائی، ہے نا، ظرف مکان اور ظرف زمان. چھوٹائی ظاہر کرنے والے اسم کو کیا کہتے ہیں؟ تو مصغر کہتے ہیں. باغ سے باغیچہ، دیکھ، ہے نا. اور بڑائی ظاہر کرنے والے اسم کو کیا کہتے ہیں؟ بھائی اسم مکبر کہتے ہیں اس کو. شاہراہ قواعد کی روح سے کون سا اسم ہے؟ تو اسم مکبر ہے. باغیچہ دیگچی قواعد کی روح سے کون سا اسم ہے؟ تو اسم مصغر ہے. مصدر کی علامت اردو میں کیا ہے؟ تو نا یا نے، یہ مصدر کی علامت ہوتی ہے اردو میں. حرف عطف کی مثال کون سی ہے؟ بھائی حرف عطف اور و الف، یہ حرف عطف کی مثال ہے. جملے میں فاعل کو ملانے والے یا کام کا اثر ظاہر کرنے والے حروف کو کیا کہتے ہیں؟ تو حروف جار کہتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے، حرف جار. وہ جملہ جس میں فاعل معلوم ہو کیا کہلاتا ہے؟ جس میں فاعل معلوم ہو تو فعل معروف کہلاتا ہے، اور جس میں فاعل کا پتہ نہ چلے تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ فعل مجہول کہلاتا ہے. وہ فعل جس کا فاعل معلوم نہ ہو کیا کہلاتا ہے؟ تو وہ فعل مجہول کہلاتا ہے. ابھی بتایا میں نے آپ کو. وہ فعل جو صرف فاعل کے ساتھ مل کر پورا جملہ بنا دے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے فعل لازم کہتے ہیں، ہے نا. وہ فعل جسے مکمل کرنے کے لیے مفعول کی بھی ضرورت ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے فعل متعدی کہتے ہیں. متعدی، تعدی، ہے نا. شاعری میں جب دو متضاد الفاظ کا استعمال کیا جائے تو کون سی صنعت ہوتی ہے؟ تو صنعت تضاد یا طباق کہلاتی ہے. ٹھیک ہے. کلام میں ایسے الفاظ لانا جو دوسرے سے مناسبت رکھتے ہو مگر متضاد نہ ہو کیا کہلاتا ہے؟ تو مراعات النظیر کہلاتا ہے. ایسا شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے تو وہ ظاہر سی بات ہے مقطع کا شعر ہوتا ہے. غزل کے پہلے شعر کو جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہم ردیف ہوں کیا کہلاتا ہے؟ مطلع کا شعر کہلاتا ہے بھائی، ہے نا. غزل کا سب سے بہترین شعر کیا کہلاتا ہے؟ جی وہ دیکھیے شاہ بیت الغزل بھی کہلاتا ہے. یہ شاہ بیت یا پھر بیت الغزل کہلاتا ہے. شعر کے آخر میں بار بار دہرائے جانے والے لفظ یا الفاظ کے مجموعے کو کیا کہتے ہیں؟ ردیف کہتے ہیں. ردیف سے پہلے آنے والے ہم وزن اور ہم آواز الفاظ کو کیا کہتے ہیں؟ تو قافیہ کہتے ہیں. گویا کہ اس کی تعریف ہی بتا دیا قافیہ کی. قصیدے کا وہ پہلا حصہ جس میں تمہید یا تشبیب کے اشعار ہوتے ہیں کیا کہلاتا ہے؟ جی تشبیبی کہلاتا ہے نا. تشبیب مدح گریز پڑھا ہوگا آپ نے. قصیدے کے کس حصے میں شاعر مدح یعنی تعریف کی طرف منتقل ہوتا ہے؟ تو گریز میں منتقل ہوتا ہے. مرثیے کے اجزاء ترکیبی کی تعداد کتنی ہے؟ تو 8 ہیں. کس نے دیے تھے؟ تو میر ضمیر نے دیے تھے. مرثیے کا پہلا جزو کون سا ہوتا ہے؟ چہرہ ہوتا ہے بھائی.
तीन मिसरों पर मुश्तमिल नज़्म के बंद को क्या कहते हैं? तो मुसल्लस कहते हैं, है ना। 3 मुसल्लस। 4 मिसरों पर मुश्तमिल मखसूस बहर की नज़्म को क्या कहते हैं? रुबाई कहते हैं। 4 आ गया मतलब रुबाई। रुबाई में कौन से मिसरे हम काफिये होते हैं? जी, वो जवाब तो इसका हो जाएगा पहला और दूसरा और चौथा, ठीक है। चारों मिसरे भी हो सकता है और तीसरा में, लेकिन ये जो पहला और दूसरा और चौथा, पहला और तीसरा, तो जवाब इसके हाँ, एक से ज्यादा। 6 मिसरों पर जो बंद मुश्तमिल होती है उसको कवायद में क्या कहते हैं? मुसद्दस कहते हैं। मुसद्दस हाली का असल नाम क्या है? तो मद्द जजर इस्लाम, मद्दो जजर इस्लाम। ठीक, मद्दो जजर मतलब क्या होता है भाई? जवार भाटा जानते हैं, उतार चढ़ाव जिसको कहते हैं आप, है ना। तो मुसद्दस हाली किसकी फरमाइश पर लिखी गई थी भाई? तो ये उनके दोस्त, हम सफ़र, हम नशी डॉक्टर सर सैयद अहमद ख़ान की फरमाइश पर लिखी गई थी। तो ये रहे 100 सवालात जो STT के लिए बहुत ख़ास होने वाले हैं। इनके जवाबात आपने दिए होंगे अपने तौर पर, और अगर नहीं दिया होगा तो दे दीजिएगा। अपना स्कोर आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि आप कितने पानी में। ये बहुत इजी क्वेश्चन है। इंशाअल्लाह ताला अब जो लेकर आएंगे थोड़ा इससे ज़्यादा मॉडरेट लेकर आएंगे, उसका भी जवाब आप दीजिएगा। तो बने रहिए रुखसाना एकेडमी के साथ, जैसा भी होगा तैयारी करते रहेंगे इंशाअल्लाह। और साथ ही साथ असल फोकस तो BPSC हम लोगों का, स्टेट तो हमारा फ्री में निकल जाएगा इंशाअल्लाह ताला। हम BPSC भी निकालेंगे और सरकार को वो प्रणाली वापस लेनी पड़ेगी। वही एकल परीक्षा सिस्टम जो पहले हुआ था उसी तर्ज पर इस परीक्षा TRE 4 को भी उसको लेना पड़ेगा इंशाअल्लाह। और दूसरी बात यह है, इसकी ख़ास बात, कि जो लोग STT का फॉर्म भरने वाले हैं उनसे ये गुजारिश है कि आपको मौका दिया गया है TRE 4 में, तो मौका मत छोड़िएगा, ज़रूर फॉर्म भर दीजिएगा। स्टेट तो आपका क्लियर हो ही जाएगा इंशाल्लाह। चलिए ठीक है, मिलते हैं इंशाल्लाह फिर किसी अगली वीडियो में। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, अच्छा लगे तो कमेंट भी कर दीजिएगा। ठीक।